اپنے پسندے ادب و احترام حضرت امیر جامعہ دامت برکاتہ سے نہایت درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنا خطاب فرمائیں اور آپ حضرت برکاتہ سے سماعت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وجميع اهل بيته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب زدني علما والحقني بالصالحين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، صدق الله العظيم۔ اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ ہمارے مہمانان محترم، سرپرست حضرات اور سرپرست خواتین، حضرات اساتذہ کرام، طلبہ عزیز اور مہمانان گرامی قدر، مجھے بڑی خوشی اور مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ جامعہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ، عام طور پر مدارس میں اس کا رواج نہیں ہے، لیکن آج ہم نے اس کی بنیاد رکھی ہے کہ پہلی مرتبہ جامعات الہدایہ میں سرپرست حضرات کی نشست بلائی ہے، اور سرپرست حضرات کی نشست بلانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا ان سے بحیثیت بچوں کے مربی ہونے کے براہ راست ان سے رابطہ ہو۔ جب ہمارا براہ راست رابطہ ہوگا، بالواسطہ نہیں ہوگا، تو ہم ان سے گفتگو کر کے اور میٹنگ میں شریک کر کے طلبہ کے خصوصی حالات سے ان کو باخبر کر سکیں گے، اور جامعہ کی جو عظیم مقصدیت ہے اس سے بھی ان کو باخبر کر سکیں گے۔ اور ہر سرپرست کا یہ ذمہ ہے اور ان کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ جس ادارے میں اپنے بچے کو تعلیمی ترقی کے لیے، تعلیم کے حصول کے لیے بھیج رہے ہیں، اس کی مقصدیت سے ان کا واقف ہونا ضروری ہے، اور انہی تمام باتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم نے آپ حضرات کو تکلیف دی، اور بہت کم وقت میں آپ ماشاءاللہ اچھی خاصی تعداد میں تشریف لائے، آپ ہمارے معزز مہمان ہیں۔ میری یہ تمنا ہے کہ جب جب آپ کو تکلیف دی جائے، بلایا جائے، اپنے کاروبار میں سے، اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر اس چیز کو اہم سمجھتے ہوئے کہ یہ ہمارے لخت جگر، ہمارے بچے کی تعلیم کو بہتر بنانے کے لیے، اس کی تربیت کے لیے اور اس کے مستقبل کو روشن کرنے کے لیے
جو بھی ہدایات اور جو بھی ذمہ داریاں ادارے کی طرف سے ہم کو دی جائیں گی انشاءاللہ بحیثیت ایک والد کے، بحیثیت ایک سرپرست کے، ہم ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے کہ ادارہ جو ہے وہ ایک ماحول پیدا کرتا ہے طلبہ کی تربیت کے لیے، اور اس ماحول کا جو اثر ہے وہ ہم نے عام طور پر یہ دیکھا کہ گھروں میں جانے کے بعد وہ تربیت کا اثر کم ہو جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس میں ہماری جو کوششیں پورے سال بھر ہوئی ہیں اس کے جو نتائج مستقلاً اور بتدریج بہتر سے بہتر آنے چاہیے وہ ہم کو محسوس نہیں ہوتے۔ تو یہ آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں اور آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں، دونوں کی ملی جلی مشترکہ ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کو ہم جتنا بہتر طریقے پر انجام دے سکیں گے مل جل کر، انشاءاللہ آپ کا بچہ ترقی کرے گا اور اس کا مستقبل روشن ہو، یہ ہماری دعا ہے انشاءاللہ۔ تو سال میں کم از کم ایک مرتبہ تو ہم ضرور آپ کو تکلیف دیں گے۔ تو یہ اس سال چونکہ ختم ہونے والا ہے اور سالانہ امتحان بھی تقریباً دو ماہ کے بعد انشاءاللہ ہوگا، دو ڈھائی ماہ کے بعد میں، تو میرا عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ میں جامعہ کی مقصدیت پر، جامعہ کا پس منظر کیا ہے جامعہ کے وجود میں آنے کا، اس پر میں آپ کے سامنے روشنی ڈالوں تاکہ آپ جامعہ کو قریب سے دیکھیں ان مقاصد کی روشنی میں، جن مقاصد کی بنیاد پر جامعہ الہدایہ وجود میں آیا، اور اس کے بانی حضرت مولانا شاہ محمد عبد الرحیم صاحب مجددی رحمۃ اللہ علیہ، اور اس فکر کے بانی جد امجد حضرت مولانا شاہ محمد ہدایت علی نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی ذات گرامی کی طرف یہ جامعہ منسوب ہے، ان کی کیا سوچ تھی ملت اسلامیہ کے نونہالوں کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جامعات الہدایہ دینی و عصری علوم کا ایک حسین امتزاج اور اصلاحی نصاب کی ایک طاقتور تحریک اور تعلیمی مشن ہے، جو دراصل عظیم روحانی شخصیت حضرت مولانا شاہ محمد ہدایت علی نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ کے خوابوں کی تعبیر ہے، جسے ان کے جانشین اور میرے والد حضرت مولانا شاہ محمد عبد الرحیم صاحب نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ نے قائم فرمایا، اور مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے دست مبارک سے 17 اکتوبر 1976 بروز اتوار اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ ہندوستان میں مدارس کا ایک جال پھیلا ہوا ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ جامعات الہدایہ کے قیام کی کیا ضرورت تھی، اور اس ادارے کے امتیازات اور خصوصیات اور مقاصد کیا ہیں۔ دیگر تمام مدارس اسلامیہ جو ہندوستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کے اعتراف کے ساتھ ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یورپ کے صنعتی انقلاب کے بعد اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے ترقی پذیر دور میں مدارس اسلامیہ کے نصاب میں تبدیلی کی ضرورت تھی۔ حالات کا تقاضا تھا کہ مدارس میں پڑھنے والے دینی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم سے بھی واقف ہوں، اور دعوت دین کے لیے انگریزی و ہندی زبان سے واقفیت کی بھی ضرورت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو بلسان قومی، یعنی ان کی قوم کی زبان میں ان کو مبعوث فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ جامعات الہدایہ نے شروع سے ہی اپنے نصاب میں قرآن و حدیث، فقہ اسلامی، سیرت نبوی،
تاریخ اسلام، عربی زبان و ادب کے ساتھ ساتھ سائنس، میتھ، انگریزی و ہندی زبان کو شامل کیا ہے۔ نیز یہاں سے فارغ ہونے والے طالب علم معاشی طور پر خود کفیل ہو تو اسے ٹیکنیکل تعلیم، کمپیوٹر کی ایجوکیشن، الیکٹریکل اور میکینیکل میں سے ایک ہنر بھی اس کو سکھانے کا نظم ہے۔ الحمدللہ جامعہ میں رہتے ہوئے طالب علم ہائی اسکول اور انٹرمیڈیٹ کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیتا ہے۔ ہائی اسکول کر رہے ہیں بچے این آئی یو ایس سے، لیکن انشاءاللہ اس سال سے جو طلبہ ہائی اسکول کر چکے ہیں ان کو فراغت سے پہلے پہلے اس بات کی کوشش کی جائے گی کوئی انٹرمیڈیٹ بھی کر لیں، یعنی بارہواں بھی کر لیں این آئی یو ایس سے۔ اور نصاب تعلیم کی اس خصوصیت کی وجہ سے فراغت کے بعد ملک و بیرون ملک یونیورسٹیوں سے، جیسے جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی، مسلم یونیورسٹی علی گڑھ، مولانا آزاد یونیورسٹی حیدرآباد، بنارس ہندو یونیورسٹی وغیرہ میں بھی مختلف کورسز میں بچہ داخلے کا اہل ہو جاتا ہے۔ اور عام طور پر بچے جامعہ سے نکلنے کے بعد میں بآسانی یونیورسٹیوں میں داخلہ لیتے ہیں، اور ایک بہت بڑی تعداد اس وقت جامعہ سے فارغین کی مختلف ہندوستان کی یونیورسٹیوں میں زیر تعلیم ہیں۔ اور الحمدللہ ملک اور بیرون ملک ممتاز دانشگاہوں اور تعلیمی اداروں جیسے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ اور جامعۃ الملک عبدالعزیز ریاض سعودی عرب میں اگر چاہے تو داخلہ لے کر مزید تعلیم حاصل کر سکتا ہے، اور اس وقت بھی بچے زیر تعلیم ہیں۔ جامعہ سے فارغ ہونے والے طالب علم علم قرآن و حدیث اور دیگر شرعی علوم کے ساتھ ساتھ عصری علوم، سائنس، میتھ، انگریزی و ہندی زبان سے واقف ہوتے ہیں۔ البتہ محنت شرط ہے۔ جن طلباء نے یہاں رہ کر محنت کی ہے اور جامعہ کے نظام سے فائدہ اٹھایا ہے، موجود سہولیات کی قدر کی، آج وہ ملک بیرون ملک میں اچھے عہدوں پر الحمدللہ فائز ہیں۔ اور یہاں کے بہت سے فارغین مختلف دینی و عصری تعلیمی اداروں میں خدمات بھی انجام دے رہے ہیں، مثلا ہمدرد پبلک اسکول اور دیگر اداروں میں بحیثیت لیکچرار خدمت انجام دے رہے ہیں۔ طلبہ تعلیم کے میدان میں ترقی کریں اور ان کا مستقبل روشن ہو اور قوم و ملت کے اچھے خدمت گزار بنیں اور وہ تعلیم و تربیت کے زیور سے آراستہ ہوں، آپ اور ہماری سب کی تمنا اور خواہش ہے۔ لیکن یہ صرف چاہنے سے نہیں ہو سکتا، اس میں آپ کا اور ہمارا مشترکہ تعاون چاہیے اور اس کی ضرورت ہے۔ آپ کے تعاون کے بغیر بچے کی پائیدار تربیت مشکل ہے۔ طالب علم جب تک جامعہ میں ہے، یہاں کے اساتذہ، نگراں اور انتظامیہ ان کی مکمل نگہداشت کرتا ہے، ان کے ایک ایک لمحے کو قیمتی بنانے کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ جامعہ کی انتظامیہ نے طالب علم کو سنوارنے، بنانے اور ہر نقصان دہ چیز سے بچانے کے لیے تعلیم و تربیت کے کچھ اصول اور ضوابط مقرر کیے ہیں، تاکہ طالب علم جامعہ کے کیمپس میں اپنے وقت کا صحیح استعمال کر سکیں اور یہاں سے ایک نیک اور صالح مسلمان اور مثالی عالم دین اور داعی بن کر نکلیں۔ لیکن بچہ جب چھٹیوں میں آپ کے پاس ہوتا ہے تو گھر پر اس کے 24 گھنٹے کا کیا نظام ہے، وہاں اپنا وقت وہ کیسے گزارتا ہے، کن کی صحبت میں رہتا ہے، آپ کا لگتا جگر گھر پر کیا کر رہا ہے، صبح سے شام تک کہاں اور کس کے ساتھ وقت گزار رہا ہے، نمازوں کی پابندی کتنی کرتا ہے، اگر آپ بچے پر پورا دھیان دیتے ہیں تو بہت اچھا ہے۔
اگر نہیں دیتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے کہ بچے کی تربیت کے سلسلے میں والد و سرپرست کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، اور گارجین کو اپنے بچے کے لیے ہمیشہ فکر مند رہنا چاہیے یا اسے آزاد چھوڑ کر وہ جیسے چاہے اپنی چھٹی گزارے؟ ظاہر ہے کہ ہماری فکر یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس کے صبح سے شام تک کے جو معمولات ہیں اور وقت کس طرح گزارتا ہے اس پر ہمیں بہت گہری نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا دل تڑپ اٹھتا ہے اور بے چین و بے قرار ہو جاتا ہے جب ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ بچہ گھر پر بالکل آزاد اپنی مرضی سے اور بے پرواہ ہو کر وقت کی قدر نہ کرتے ہوئے اپنا وقت گزارتا ہے اور لاوبالی میں مبتلا رہتا ہے، اور ہم نے پورے سال اور ہماری جامعہ کی ٹیم نے، نگراں حضرات نے اور اساتذہ نے پورے سال اس کے اخلاق اور کردار کو بنانے سنوارنے میں جو محنت کی وہ سب چند دن کی چھٹیوں میں اس کے اثر ختم ہو جاتے ہیں اور اس پر پانی پھر جاتا ہے۔ یہاں تک کہ چھٹیاں ختم ہو جاتی ہیں اور جامعہ میں تعلیمی نظام شروع ہو جاتا ہے مگر طلبہ کی ایک تعداد گھروں سے وقت پر نہیں آتی، یہ تو والدین کی ذمہ داری ہے کہ وقت پر ان کو جامعہ بھیجنے کا اہتمام کریں۔ طلبہ کی اس کوتاہی پر بندش لگانے کے لیے ہمیں مجبوراً ضابطہ بنانا پڑا ہے، لہذا ہر والد کو اپنے بیٹے اور بڑے بھائی کو اپنے چھوٹے بھائی کی چھٹیوں میں مکمل نگرانی کی ضرورت ہے اور وقت پر ان کو جامعہ بھیجنے کا ضرور اہتمام کریں۔ باتیں بہت ہیں لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا، اور میری مصروفیات بھی بہت زیادہ ہیں، صحت بھی اس کی بات کی اجازت نہیں دیتی۔ ابھی چند دنوں پہلے میرا آپریشن بھی ہوا ہے، اور آپ حضرات سے میں صحت کی دعا کے لیے درخواست کرتا ہوں، اور آپ بھی اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر آئے ہیں، اور آپ کو اپنے اپنے گھروں پر واپس بھی جانا ہے اور موسم بھی ٹھنڈا ہے، لہٰذا اب میں طلبہ کی تربیت سے متعلق جو اصول و ضوابط ہم نے مرتب کیے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس کی ایک ایک کاپی آپ کو بھی دی جائے گی، آپ اپنے گھر میں ساتھ میں لے جائیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب حضرات کا تعاون انشاءاللہ اسی طریقے سے جاری و ساری رہے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری آپ کے سب کی مدد فرمائے اور آپ کے بچوں کا مستقبل روشن ہو۔ آپ کے بچے ہمارے بچے ہیں اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان بچوں کے مستقبل کو روشن کرنے کے لیے ہم سے جہاں تک ممکن ہو سکے ہم انشاءاللہ جد و جہد کرتے رہیں گے اور اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا وارفعنا واجبرنا۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ۔ اللہم اصلح لنا دیننا الذی هو عصمۃ امرنا واصلح لنا دنیانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير۔ اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك۔ اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال۔ اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل
أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.